क्या आप भी उन औरतों में से हैं जो सारा दिन घर के कामों में लगी रहती हैं? कपड़े धोते हुए कब हाथों की स्किन खराब हो जाती है, कमर दर्द, थकन, चिड़चिड़ापन और फिर भी किसी को एहसास नहीं होता। हम अक्सर अपने आप को इतना मसरूफ कर देते हैं कि अपनी सेहत, अपनी नींद, अपने बच्चों की तरबियत, हत्ता कि अपने लिए वक़्त निकालना भी भूल जाते हैं। आज का सवाल बहुत सादा सा है, बहुत सिंपल सा है कि क्या ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन लेना वाक़ई ज़रूरी है या ये सिर्फ़ एक लग्ज़री है? आज हम इस बारे में खुलकर बात करेंगे, सच्चाई के साथ, दिल से और हकीकतों को सामने रखते हुए। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में सफ़ेद कपड़ों के लिए नील कैसे डालते हैं ताकि आपके कपड़े चमकते रहें। तो देखें, अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं ना तो बिल्कुल लेनी चाहिए। ये कोई फजूल खर्ची नहीं है, ये एक सहूलत है, एक आसानी है, एक रहमत है। आज के दौर में जहाँ महंगाई है, जहाँ घरों में जॉइंट फैमिली सिस्टम है, जहाँ बच्चों की जिम्मेदारियां बढ़ रही हैं, वहाँ एक औरत के लिए वक़्त सबसे कीमती चीज़ है। पहले ज़माने में क्या होता था, औरतें हाथ से कपड़े धोती थीं, लेकिन उस वक़्त देखें ना तो इतने कपड़े होते थे और ना ही इतनी मसरूफ़ ज़िंदगी। आज एक छोटे से घर में भी हफ़्ते में 2-3 बार मशीन चलाना पड़ती है। अगर एक औरत रोज़ 2 घंटे कपड़ों में लगा दे, तो महीने के 60 घंटे तो सिर्फ़ कपड़े धोने में जा रहे हैं ना। सोचिए ज़रा, ये 60 आवर्स अगर बच्चों की तालीम पर लग जाएँ, कुरान पाक पढ़ने में लग जाएँ, अपने लिए कुछ स्किल सीखने में लग जाएँ या सिर्फ अपनी सेहत के लिए वॉक करने में लग जाएं तो जिंदगी बदल सकती है। देखिए, कुछ लोग कहते हैं कि इतनी जल्दी क्या है, हाथ से भी तो कपड़े धुल ले सकते हैं ना, हमने भी तो जिंदगी गुजार ली हाथ से कपड़े धोकर। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम अगली नस्ल को भी वही मुश्किल बन देना चाहते हैं? अगर अल्लाह ने हमें सहूलत दी है, हम अफोर्ड कर सकते हैं, तो क्यों ना अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। याद रखें, मशीन लेने का मतलब ये नहीं कि हम काम से भाग रहे हैं, बल्कि हम अपने वक़्त को बेहतर इस्तेमाल कर रहे हैं। एक खुश, सेहतमंद और पुरसकून माँ ही बेहतरीन तरबियत दे सकती है, थकी हुई चिड़चिड़ी माँ नहीं। अब देखते हैं कि वो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के फ़ायदे क्या हैं। इससे आपकी वक़्त की बचत होती है, जिस्मानी थकन में कमी होती है, पानी की बचत होती है। कुछ लोग कहते हैं कि पानी बहुत ज़्यादा ज़ाया होता है, लेकिन जदीद मशीनें कम पानी इस्तेमाल करती हैं। कपड़ों की बेहतर सफाई होती है, कपड़ों की लंबी उम्र होती है और सबसे बड़ा फ़ायदा कि आपको अपने लिए वक़्त मिलता है। अब देखते हैं कि सफ़ेद कपड़ों में नील कैसे डालते हैं। अब आते हैं सबसे अहम सवाल की तरफ। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में नील कैसे डालें ताकि सफ़ेद कपड़े पीले ना हों बल्कि चमकें। सबसे अहम बात, नील कभी भी बराह रास्त कपड़ों पर ना डालें। सबसे पहले सफ़ेद कपड़े अलग वॉश करें। नॉर्मल डिटर्जेंट से वॉश साइकिल मुकम्मल होने दें। वॉश पे लगा दें आप, एक वॉश हो जाएगा ना जब मशीन आखिरी रिंस पर हो। जैसे कि ये मेरी मशीन है ना, मुझे पता है कि जब 9 मिनट इसमें रहती है ना, तो ये आखिरी बार पानी लेती है रिंस करने के लिए। तो एक छोटे कप में थोड़ा सा पानी लें, उसमें चंद कतरे नील के डालें। पानी हल्का सा नीला होना चाहिए, गहरा नहीं। इस सॉल्यूशन को आप मशीन के फ़िल्टर वाले खाने में भी डाल सकती हैं, लेकिन अगर आपके पास सॉफ्टनर बॉक्स नहीं है, आपके पास फ़िल्टर बॉक्स नहीं है, तो आखिरी रिंस के दौरान ड्रम में डाल दें, यानी कि पानी में डाल दें। लेकिन पहले पानी में अच्छी तरह घोल लें, मशीन को बाकी रिंस मुकम्मल करने दें। मैं क्या करती हूँ, जब आखिरी रिंस पे होती है ना, तो मशीन को मैं खोल कर ओपन करती हूँ, पानी ले चुकी होती है मशीन, तो मैं कपड़ों को एक साइड पे करके साइड पे नील डाल देती हूँ और फिर सारे कपड़ों में मिक्स कर देती, पानी में मिक्स कर देती हूँ नील। और इससे क्या होता है, पानी मैं कपड़ों के ऊपर बिल्कुल नहीं डालती। कपड़ों को पहले साइड पे हाथ से पकड़ लेती हूँ जैसे आप देख रहे हैं, और फिर मैं साइड पे जो पानी होता है ना, उसमें नील डालकर उसको मिक्स कर देती हूँ। फिर सारे कपड़े उसमें यानी कि एक दफ़ा हिला देती हूँ, सारे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो इससे क्या होगा, आपके सफ़ेद कपड़े हल्के नीले टोन के साथ ज़्यादा चमकदार और फ्रेश नज़र आएँगे। तो अगर नील ज़्यादा डाल दिया जाए तो कपड़ों को नीले धब्बे भी आ सकते हैं, इसलिए मिकदार नील की जो है ना वो थोड़ी कम रखें। तो इस तरह से आखिरी दफ़ा जो फिर रिंस करेगी पानी इसी पानी में, तो आपके कपड़ों को अच्छा सा नील आ जाएगा। और एक हकीकत जो हर औरत को समझनी चाहिए। देखिए, हम अक्सर खुद को साबित करने में लगे रहते हैं कि मैं सब कुछ खुद कर सकती हूँ, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। तो एक बात याद रखें, स्मार्ट औरत वो है जो अपनी तवानाई सही जगह इस्तेमाल करे। कपड़े तो मशीन भी धो सकती है, लेकिन जो आपके बच्चों की तरबियत है, शौहर के साथ आपका ताल्लुक है, अपने ज़हनी सुकून है जो आपका, ये मशीन नहीं दे सकती। अगर एक मशीन आपका बोझ हल्का कर सकती है, तो इसे अपनी दुश्मन ना बनाएं, अपनी मददगार बनाएं।
اگر آپ افورڈ کر سکتی ہیں تو آٹومیٹک مشین ضرور لیں، یہ خرچہ نہیں، یہ سرمایہ کاری ہے، ایک انویسٹمنٹ ہے اپنی صحت میں، اپنے وقت میں، اپنی خوشی میں، کیونکہ ایک خوش عورت ہی خوش گھر بنا سکتی ہے۔ اور یاد رکھیں گھر وہی خوبصورت ہوتا ہے جہاں ماں تھکی ہوئی نہیں بلکہ مسکراتی ہوئی ہو۔ اب بات کرتے ہیں ان خدشات کی جو اکثر ہمیں پیچھے روک لیتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ مشین داغ صحیح سے نہیں نکالتی، پانی بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے، پاکی ناپاکی کا خیال نہیں رہتا، اس کی مینٹیننس کا بڑا مسئلہ ہے۔ چلیں ایک ایک کر کے سچائی سمجھتے ہیں۔ اگر داغ سخت ہیں تو چاہے جیسے کہ چائے، ہلدی یا کسی گریس کے ہیں، تو دنیا کی کوئی بھی چیز بغیر پری ٹریٹمنٹ کے فوراً نہیں نکالتی۔ دوسری مشین میں ڈالنے سے پہلے بھی تو آپ ان داغوں کو واش کرتی ہیں نا، یا مشین میں سے نکالنے کے بعد بھی اس پہ صابن لگا کے پھر رگڑتی ہیں نا، کہ ہاتھ سے دھوئیں گی، چاہے آپ اسے ہاتھ سے دھوئیں یا مشین سے، تو آپ کو الگ سے ان کو ٹریٹمنٹ دینی پڑتی ہے۔ تو سمجھداری تو یہی ہے نا کہ داغ والی جگہ پر پہلے تھوڑا سا ڈٹرجنٹ یا سٹین ریموور لگا کر 10-15 منٹ چھوڑ دیں، پھر مشین میں ڈالیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جدید آٹومیٹک مشینوں میں مختلف موڈز ہوتے ہیں، ہیوی واش ہوتا ہے، کاٹن واش ہوتا ہے، کوئک واش ہوتا ہے، یعنی کہ اگر آپ کے کپڑے بہت زیادہ گندے ہیں آپ ہیوی واش پہ لگا سکتے ہیں، اگر آپ کے کاٹن کے کپڑے ہیں جن کو آپ ہیوی واش نہیں لگانا چاہتے نارمل واش پہ لگا سکتے ہیں، یا کچھ ایک آدھا سوٹ ہوتا ہے آپ اس کو 10 منٹ کے لیے کوئک واش پہ لگا سکتے ہیں۔ ہر کپڑے کی نوعیت کے مطابق بہتر صفائی ہوتی ہے آٹومیٹک واشنگ مشین میں۔ اصل فرق مشین کا نہیں بلکہ آپ کے طریقے کا ہوتا ہے۔ تو میری واشنگ مشین میں کیا کرتی ہوں، اگر کوئی آپ دیکھیں جب اپنے کپڑے مشین میں ڈالنے ہیں نا تو آپ اس سے پہلے ہر کپڑے کو دیکھتی ہیں نا، چیک کرتی ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ میرا بچہ اس طرح کا ہے، اس کی ہیبٹس اس طرح کی ہیں تو یہ کپڑے زیادہ گندے کر لیتا ہے، آپ پہلے اس کو دیکھتی ہیں۔ یا آپ کے ہسبینڈ کے اگر کپڑے ہیں، شلوار قمیض ہے، آپ پہلے ان کو چیک کرتی ہیں نا، دیکھتی ہیں کہ اس میں کوئی سٹین تو نہیں ہے، اور اگر وہ سٹین ہے تو آپ نے مشین میں نے ڈال دیا ہے نا، اس کے بعد جب مشین ایک واش لگانے کے بعد رکتی ہے، ایک واش پہلے میں اس کو سنگل واش پہ لگاتی ہوں، اس کے بعد مشین رک جاتی ہے، پھر میں مجھے پتا ہوتا ہے کہ اس جگہ داغ ہے، میں وہاں سے اس کو نکالتی ہوں، مشین کو کھول کے ادھر ہی اس کو کلین کر لیتی ہوں، یعنی کہ کہہ لیں کہ رگڑ کے ہاتھ سے دوبارہ سے اس کے اوپر سرف لگا کے یا صابن لگا کر ہاتھ سے مل لیتی ہوں، وہ سٹین ریموو ہو جاتا ہے، اس کے بعد دوبارہ میں سیکنڈ واش پہ لگا دیتی ہوں۔ تو سمپل سا طریقہ ہوتا ہے، دوسری مشینوں میں بھی ہمیں تھوڑے بہت داغ جو ہوتے ہیں وہ ہاتھ سے ریموو کرنے ہی پڑتے ہیں، اگر اس میں کرنے پڑتے ہیں تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اب آتے ہیں کہ کیا پانی زیادہ ضائع ہوتا ہے؟ یہ بات جو ہے نا پرانی ٹیکنالوجی کے بارے میں تھی، کہ لیکن آج کل کی جو فل آٹومیٹک مشینیں ہیں نا، دراصل ہاتھ سے دھونے کے مقابلے میں کم پانی استعمال کرتی ہیں، کیونکہ وہ مقدار کو خود کنٹرول کرتی ہیں۔ جب ہم ہاتھ سے واش کرتے ہیں نا کپڑے تو اکثر کیا ہوتا ہے، نل مسلسل چلتا رہتا ہے، لیکن مشین میں جو پانی ہے نا وہ ناپ تول کر آتا ہے، اس لیے اگر جدید مشین ہو تو پانی کی بچت بھی ہوتی ہے۔ اور اب آتے ہیں تیسری آپ کی کوشچن کی طرف کہ پاکی ناپاکی کا خیال کیسے رکھیں، تو یہ سوال خاص طور پر ہمارے معاشرے میں بہت اہم ہے۔ یاد رکھیں جو فل آٹومیٹک مشین ہے نا اس میں 3 سے 4 مرتبہ رنس ہوتا ہے، یعنی کپڑے بار بار صاف پانی سے دھلتے ہیں، اور ہمارے اگر ہم اسلامی اعتبار سے بھی دیکھیں، جب ناپاکی پانی سے مکمل طور پر دھل جائے، اس کا رنگ، اس کی اسمیل اور اثر ختم ہو جائے نا تو کپڑا پاک ہو جاتا ہے، اور جب صاف پانی سے رنس کرتے ہیں نا ہم تو ناپاکی ختم ہو جاتی ہے۔ حالانکہ جب ہم ویسے ٹب میں پانی واش کرتے ہیں نا، اکثر خواتین کیا کرتی ہیں پانی ٹب سے بھر لیتی ہیں اور اس میں رنس کرتی ہیں بار بار، جب آپ نے ایک گندا کپڑا اس میں رنس کے لیے ڈالا نا تو وہ پانی آپ کا پاک نہیں رہتا، جب آپ دوبارہ سے اس میں رنس کریں گی تو وہاں پہ ناپاکی کا زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ تو مشین سارے کا سارا پانی ایک دفعہ نکال دیتی ہے، اگر 2 دفعہ رنس کیا تو اس نے 2 دفعہ پانی نکالا، تو اٹ مینس کہ آپ کے کپڑے یعنی کہ صاف پانی سے نکل گئے ہیں۔ اور اگر دل مطمئن نہ ہو تو آپ ایک اضافی رنس بھی لگا سکتی ہیں، کچھ خواتین خاص کپڑے جو ہیں وہ پھر الگ دھوتی ہیں، یہ بھی بہترین طریقہ ہے۔ اصل چیز تو آپ کے دل کا سکون ہے، طریقہ درست ہو تو مشین میں دھلے ہوئے کپڑے بالکل پاک ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں فورتھ آپ کے کوشچن کی طرف کہ کیا مینٹیننس بہت مشکل ہے؟ تو دیکھیں ہر چیز کی طرح مشین کی بھی تھوڑی سی دیکھ بھال تو ضروری ہے نا، مہینے میں ایک بار خالی مشین کو ڈرم کلین موڈ پر چلا دیں، فلٹر صاف کر لیں، دروازہ کھلا چھوڑ دیں تاکہ نمی نہ رہے، بس اتنی سی احتیاط سے مشین سالوں چلتی ہے۔ اور آج کل تو
اس کی جو مینٹیننس ہے نا وہ بھی آرام سے آپ کے ہو جاتی ہے، یعنی کہ آپ آرام سے کروا سکتے ہیں۔ آپ کے ان کی ہیلپ لائن پر فون کرتے ہیں نا تو وہ گھر آ کر آپ کی مشین چیک کر جاتے ہیں، اور اگر کوئی پرابلم ہو تو اس کو سالو بھی کر جاتے ہیں۔ ورنہ آج کل تو اب تو ہر جگہ آپ کو اس کی مینٹیننس آرام سے ملتی ہے۔ جیسے ہم موبائل روز چارج کرتے ہیں، فریج استعمال کرتے ہیں، گیزر چلاتے ہیں، تو مشین کی بھی تھوڑی سی دیکھ بھال کیوں مشکل لگتی ہے ہمیں؟ اکثر ہمارا مسئلہ مشین نہیں ہے بلکہ ہماری سوچ ہوتی ہے۔ ہم نئی سہولت کو قبول کرنے سے پہلے ڈر جاتے ہیں، لیکن جب سمجھداری سے استعمال کریں تو یہ سہولت بوجھ نہیں بلکہ رحمت بن جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ واشنگ مشین استعمال کر رہی ہیں یا لینے کے بارے میں سوچ رہی ہیں تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے فائدے مند موضوع کے ساتھ، تو تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔